شمال مشرقی دلی میں گزشتہ 3 روز سے جاری پرتشدد واقعات کے خلاف آج دلی کے جنتر منتر پر احتجاجی جلسے کا اہتمام کیا گیا ہے۔ یہ جلسہ مختلف سیاسی، سماجی اور حقوق انسانی تنظیموں کی جانب سے بلایا گیا ہے۔ یہاں اس وقت جو ہے بڑی تعداد میں لیفٹ پارٹی کے لیڈران بھی موجود ہیں، طلبہ تنظیمیں بھی موجود ہیں، حقوق انسانی کارکنان بھی موجود ہیں، اور بڑی سنکھیا میں یہاں لوگ جو ہے جمع ہو رہے ہیں اور یہاں پہنچ رہے ہیں۔ پورے واقعات پر جو گزشتہ 3 روز سے گزرے ہیں اس پر حکومت کی کتنی ذمہ داری بنتی ہے اور ان واقعات کو یہ سماجی کارکنان کس نظر دیکھتے ہیں، اس پر ہم ان سے بات چیت کریں گے۔ میرا یہ ماننا ہے کہ جس دور کو میں 1984 کو اپنے سامنے دیکھتا ہوں، سرکار تو اس سمے بھی تھی، ایسا تو نہیں تھا کہ سرکار نہیں تھی، پر جب سرکار ہی کروانے لگے، نہیں تو کپل مشرا کو اسی دن جس دن اس نے دھمکی دی تھی تو اسی دن اس کو اریسٹ کر لیا جاتا تو آگے بڑھتا ہی نہ۔ تو بالکل وہی کا وہی ہے جو 1984 میں ہم دیکھا ہے اور جو ظافر آباد میں دیکھا ہے۔ ہمیں تو اس میں کوئی انتر نہیں لگا، اسی طرح دکانیں جلی، اسی طرح مسلمان پوچھ پوچھ کے، یہ مسلمان ہے یہ ہندو ہے، پوچھ پوچھ کے سارے کام کیے گئے۔ میں نہیں سمجھتا کہ اس میں کوئی، جب سرکار کی ملی بھگت ہے تو اب اس کے بعد تو یہ عادت پڑ جاتی ہے کہ میٹنگیں کرو، میٹنگیں کرنے کے بعد یہ اناؤنس کر دو کہ جی اب کوئی کام نہیں ہونا، اب ڈی جی پی کو آرڈر کر دیا ہے، اب آگے نہیں ہونا۔ جو آپ نے کام کرنا تھا وہ تو کر دیا، ہندو مسلم کا آپ نے کرنا تھا وہ مسلم ہندو کر دیا، تو اب کیا رہے گا؟ میں سمجھتا ہوں کہ سکھ سمودائے تو جو کر سکتا ہے، چاہے وہ شاہین باغ کے ساتھ کھڑا ہو چاہے ادروائز کھڑا ہو، تو سکھ تو ہر سمے آگے کھڑے ہیں اور وہ اپنا فرض مانتے ہیں کہ انسانیت کے لیے ہمیں دکھ میں اس کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے۔ تو وہ تو دکھ کے ساتھ باقی لوگ کھڑے ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، یہ تو ان کو دیکھنا ہے۔ ہمارا یہ کہنا ہے کہ ان کو آگے آنا چاہیے تھا، اور آگے آ جاتے تو یہ حالات ہی نہ ہوتے۔ یہ حالات بنانے والے بھی جب وہ سمجھ لیتے ہیں کہ یہ ہندو کا جھگڑا ہو رہا ہے، یہ مسلمان کا ہے، تو پٹنے دو مسلمانوں کو۔ تو ہم نے اپنے سامنے دیکھا 2002 میں کیا ہوا، وہی کا وہی ہو گیا۔ تو میرا مطلب یہ ہے کہ جب سرکار ہی یہ مان لے کہ ہم نے اس کو کروانا ہے تو اس کو کروائی دینا ہے سرکار نے۔ پولیس والے کچھ کریں گے نہیں تو کیا کریں گے؟ اپنے سامنے دکانیں لوٹیں گے، اپنے سامنے سارے کام ہوں گے۔ اب مجھے لگتا ہے کہ اب اس کے بعد کچھ ہونے والا نہیں ہے، اب شانتی۔ اب کیا ہوگا کہ ایک مسلمان کو پکڑیں گے مولوی کو، ایک پجاری کو پکڑیں گے، ایک گرنتھی کو پکڑیں گے، ایک پادری کو پکڑیں گے، ان کو کہیں گے چلو یاترا کرتے ہیں، پھر یاترا کا وہ لگائیں گے، نعرہ لگائیں گے، اس کے بعد شانتی ہو جائے گی۔ لوگ اپنا ایک فارم لے کر اپنی یہ کہیں گے کہ میری دکان جل گئی تھی، مجھے پیسے دے دو، میرا آدمی مر گیا تھا اس کے پیسے دے دو، جو ہم نے 84 میں دیکھا ہے وہ اب دیکھا۔ تو اس میں کوئی انتر نہیں پڑے گا، یہ تو ایک آدھ دن۔ اب مجھے آشا ہے کہ اب نہ سرکار چاہے گی اور نہ پولیس چاہے گی۔ ابھی میں نے کیجریوال کا، ایک سرکار بنی تو کیجریوال نے بنتے ہی کہہ دیا کہ میں مودی جی کے ساتھ کام کروں گا، تو پھر کیا رہ گیا؟ تو کیجریوال کیا کر رہا تھا؟ وہ تو دلی کا چیف منسٹر تھا، اس کو آگے بڑھ کے وہاں روکنا چاہیے تھا، آپ کیوں نہیں گیا؟ میں سمجھتا ہوں کہ کیجریوال آر ایس ایس کی اپنی پیدائش ہے، اسی کے گرب سے پیدا ہوا ہے، اس لیے کیجریوال سے یہ آشا رکھنی، یہ 70 کی 70 سیٹ آر ایس ایس کی ہیں، سنگھ کی ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں۔ تو میں تو جامعہ میں رہتی ہوں، شاہین باغ میرے پڑوس میں ہے، تو مجھے اس بات سے بہت خدشہ ہے کہ ان کس طرح سے ان کی جانیں بچ جائیں اس وقت، اور پھر امن اور شانتی قائم ہو جائے۔ اسی لیے اس وقت لوگ اپنا ہر کام چھوڑ کے اور یہاں آئے ہیں۔ بالکل نہیں، کانفیڈنس بلڈنگ جو ایک بڑی، ان کو بڑی پہل کرنی تھی، وہ نہیں کی ہے پہل۔ بہت پریشر ڈالا گیا ہے ان پہ، ہم ایک ایک چشمدید گواہ ہیں جو ان کے پاس جا کے انہوں نے پریشر ڈالا ہے۔ آج اردو اخباروں میں خبر ہے، میں تو اردو اخبار پڑھتی ہوں اس لیے مجھے اس بات کا اندازہ ہے کہ کچھ نہ کچھ انہوں نے کیا ہے، بٹ جسے انگریزی میں کہاوت ہے ٹو لٹل ٹو لیٹ، تو وہ بھی ہے۔ ہم لوگوں نے بھر بھر کے ان کو ووٹ دیا، اس نے کیسے اب کس منہ سے جائیں گے وہ الیکٹریٹ کے پاس ووٹ لینے کے لیے، جبکہ انہوں نے جانے نہیں بچا سکے، اور اتنی بلیٹنٹلی انہوں نے اپنا رسپانسبلٹی کو ابینڈن کیا ہے، تو اب ان کو بہت کچھ میک اپ کرنا ہے۔ میں اسی طرح پازیٹیولی بات کر سکتی ہوں، مسلمانوں پہ اتنی بڑی بڑی گالیاں دی ہیں، ان کو کسی قسم کا پینلائز نہیں کیا گیا، ان کو حراست میں نہیں لیا گیا، ان پہ کیس نہیں کیا گیا، تو کیا انہوں نے کس طرح سے؟ اب انہوں نے کہا ہے کہ ہاں ہم نے ہلکے ہلکی کچھ آوازیں نکالی ہیں، پر تشدد تو بھڑک چکا۔ اب جو کمیونلزم ہے وہ رگوں تک پہنچ گیا ہے، اب کیسے نکالیں گے اس کو؟
کیا طریقہ ہے اس کو نکالنے کا؟ 15 کروڑ والا. یہ سب جو باتیں ہیں ان باتوں کو ایک میچورٹی سے لینا چاہیے. بالکل غلط کہا تھا اس نے, بہت بےہودگی کی تھی اس نے یہ کہہ کے, اور مسلمانوں کے حق میں بالکل نہیں تھا وہ. مگر اس سے آپ اس سے ایک قدم آگے پھر ون اپ مین شپ ہو جاتی ہے نا, میں آپ سے بڑھ کے بولوں گی, آپ مجھ سے بڑھ کے بولیں گے. سر یہ پہلے رائٹس نہیں ہیں, یہ ایک جینوسائڈ ہے. اسپیسیفک مسلم کمیونٹی کو ٹارگیٹ کیا گیا ہے. اس کے 3-4 ریزنز ہیں کہ ایک آپ الیکشن آ رہے ہو, دوسرا کہ ہمارا جو سی اے کے اگینسٹ موومنٹ چل رہا ہے وہ بہت اچھا چل رہا ہے اور ہم سچ بول رہے ہیں, اس لیے ان کو فرق پڑ رہا ہے, سرکار کو فرق پڑ رہا ہے, اس لیے انہوں نے لاکھ کوششیں کی کہ ہمیں ڈسپرس کر سکیں. ایسے کافی ویڈیوز ہیں جس میں پولیس ان کے ساتھ مل کر ان کو بتا رہی ہے کہ کون سا گھر جلانا ہے اور کون سا گھر نہیں جلانا ہے. کافی لوگوں کی موت ہو گئی ہے. میں اس چیز پر کوئی راجنیتک ٹپڑی نہیں کرنا چاہتی ہوں, میں بس یہ کہتی ہوں کہ آر ایس ایس ایک ملیٹنٹ آرگنائزیشن ہے جو اس دیش کو اندر سے کھا رہی ہے. وہ ہندو راشٹر ڈیمانڈ کرتی ہے جو اس دیش میں ریزن ہے, آتنکواد ہے. تو اس دیش میں انڈیا, بھارت ہمارا دیش ہے جو دھرم نرپیکش اور سیکولر ہے, اور اس دیش کو کوئی بھی توڑنے کی کوشش کرتا ہے تو وہ اس دیش میں ہرایا جائے گا اور انڈیا پھر سے جیتے گا. انہوں نے گجرات میں بھی یہی کیا تھا, دلی میں بھی یہی کر رہے ہیں. 84 میں کانگریس لیڈر کے ساتھ آر ایس ایس بھی انوالو تھی اور یہ کمیشن کی رپورٹس میں ہر جگہ ہے. ایسا کوئی کوئنسیڈنس نہیں ہے کہ 84 ہو, 92 ہو, یا 2002 ہو, 2020 ہو, 1947 ہو, ہر جگہ آر ایس ایس یا ہندو مہاسبھا ہے. تو یہ انہوں نے ہمیشہ سے ہمارے دیش کو ہندو راشٹر کی طرف سوچنے کی بھی کوشش کی ہے. وہ اپنے منصوبوں پہ کبھی کامیاب نہیں ہوں گے. ہماری بہت لوگوں کی جانیں گئی ہیں لیکن ابھی ہم اور زیادہ الگ نہیں ہوں گے. ابھی بھی اتنے لوگ ہیں جو لوگ سٹیزنس اپنے بیہاف پہ ایکتا مارچ نکال رہے ہیں کیونکہ پولیس وہاں ڈپلائڈ نہیں ہے. پولیس ہم کو دیکھنے کے لیے یہاں ڈپلائڈ ہے, یہاں سیکیورٹی چیک ان ہے, پر پولیس ان موبس کو, ان دنگائیوں کو ہٹانے کے لیے ڈپلائڈ نہیں ہے. آپ کو ایک بات بتا دوں, جتنا بھی آپ کسی بھی قوم یا کسی بھی دھرم کو توڑنے کی کوشش کریں گے وہ اتنا مضبوط ہوگا, اور ہم سب ساری بھارت کی جو قوم ہے وہ بہت مضبوط ہو گئی ہے, اور یہ چیز ہم کبھی نہیں بھولیں گے. نریندر مودی ہیز پروفڈ دیٹ ہی کین ڈو اے جینوسائڈ, امت شاہ ہیز پروفڈ دیٹ, اینڈ دے ول بی ہیلڈ اکاؤنٹیبل فار دیٹ. کیجریوال ہیز ٹو بی کریٹیسائز, وہ غلط ہیں کہ انہوں نے زبان بھی نہیں کھولی اپنی اس بات پر. بچوں نے کل پروٹیسٹ بھی کیا تھا کیجریوال کے جگہ وہاں پر, تو بچوں پہ کیننز, واٹر کیننز چلائے گئے, بچوں کو مارا گیا, ڈیٹین بھی ہوئے, تو اس کے لیے کیجریوال بھی اکاؤنٹیبل ہے. آپ اپنی راجنیتی نہیں چمکا سکتے کسی کے خون کے انڈر. اور کپل مشرا تو اریسٹ ہوئے گا, وہ ٹیررسٹ سے کم نہیں ہے, اور انہوں نے جس طرح سے وائلنس کو انسائٹ کیا اس دلی میں, وہ وائلنس انسائٹ کرنے کے بعد بھی آپ باہر سے لوگ لا کے لڑائی کروا سکتے ہیں, پر ہمارے اندر کے لوگ سارے ٹھیک ہیں. اور دلی کا ہی راستہ جو سویلینس نے فالو کیا ہے وہی پورا دیش فالو کرے گا, اور اس ہندوتو آتنکواد کو, جو ہندوازم اسلام سب کے خلاف ہے, اس ہندوتو آتنکواد کو ہم بھارتی سب ختم کریں گے. یہ جو گھٹنا وہاں پر ہوئی ہے وہ کبھی بہت برسوں میں دلی جیسے شہر میں دکھائی دی ہے, اور وہ ایک بہت دن سے جیسے کانسپریسی چل رہی تھی, ایک بہت ہی شانتی پوروک ڈیمونسٹریشن چل رہے تھے اور پروٹیسٹر جو ہے اتنی شانتی سے بیٹھے ہوئے تھے, اور اس کے باوجود پرو سی اے کرنے کا کیا مطلب ہے؟ پرو سی اے بھی کبھی کچھ ہوتا ہے؟ یعنی پروٹیسٹ پہ پروٹیسٹ ہونا یہ تو بڑی عجیب سی بات لگی, اور اس کے بعد لوگ ایگریسیو ہو گئے کہ وہاں پر یہ حالات بننے والے ہیں, یہ حالات بننے والے ہیں, پولیس بھی فیلئر رہی. یہ سوال مسلمان ہندو کا نہیں تھا, وہاں پر دونوں کمیونٹی پولیس سے پریشان تھی, اور سب ایک دوسرے کو یہ کہہ رہے تھے کہ پولیس نہیں آ رہی ہے. جو بھی کال کر رہا تھا کہ وہ سی پی فون نہیں اٹھا رہا, ایس ایچ او فون نہیں اٹھا رہا, تو وہ حالات بگڑتے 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 اس طرف چلے گئے کہ آج اتنا برا حال ہو گیا کہ بچے اسکول نہیں جا سکے, اتنا برا حال ہو گیا کہ بورڈ کے پیپر ان بچوں کا مورل ڈاؤن ہو گیا, اور نارتھ ایسٹ والے بچے وہ تو وہاں تو کینسل کر دیا گیا بورڈ کا پیپر, لیکن اس کے باوجود وہاں جو بچے جو اسٹوڈنٹس دوسری جگہ سینٹر پڑھا وہ بھی فیلیور پہ چلا گیا. اب یہ سوچئے کہ کس قدر ایک سوچنے کی بات ہے کہ ہم کہاں جا رہے ہیں. دلی جو ایک چمن تھا عالم میں انتخاب, کیجریوال بہت بہت امپورٹنٹ بنتی ہے اس وقت, ان کا سب سے بڑا رول ہونا چاہیے تھا, اور 62 سیٹیں لوگوں نے مل کے ان کو دی ہے. ان کا رول وہ ایک بہت ہی ڈاؤٹ فل رول ہے, میں تو کلیئرلی کہوں گا, آئی ایم ناٹ اے پولیٹیشین, بٹ
वो रोल जो है उनको अदा करना चाहिए था। लोकल MLAs जो है वो इन फ्रंट नहीं आए और हमारे जो एरिया के थे वो भी नहीं आए, तो बड़ा मुश्किल हो गया कि हम ना अपनों को बचा सके ना दूसरों को बचा सके। जिस तरीके का मैं आज मशरक़ी दिल्ली में ही था और जो चीज़ें मैंने अपने आँखों से वहाँ पे देखी, तो मुझे 2020 में 1984 की दिल्ली याद आ गई। उसी तरीके से कितनी दुकानें जली हुई देखी, कितने घर जले हुए देखे, आसपास के लोगों से पता चला कितनी लाशें नालों में पड़ी हुई हैं। अगर आप आज नॉर्थ ईस्ट दिल्ली में जाएंगे तो ऐसा लगता है दिल्ली तबाह बर्बाद हो चुका है। तो अफसोस की बात ये लगती है कि ये ऐसा लगता है आप किसी और दिल्ली में जी रहे हैं। जैसे आप नेशनल लेवल पे इंडिया और भारत का डिवीज़न देखते हैं, वैसे ही सिटी के लेवल पे आज नॉर्थ ईस्ट दिल्ली एंड रेस्ट ऑफ द दिल्ली में डिवीज़न है कि हम खामोश हैं जब तक कि वो हमारे दरवाजे पर नहीं आए। और आज रियलिटी ये है कि वो हमारे दरवाजे के एकदम करीब है। अभी मैंने सुना एक और पत्रकार भाई से कि लोनी से रमेश पार्क तक टेंशन है और पूरा नॉर्थ ईस्ट में जैसे मुस्तफ़ाबाद का इलाका है और वेलकम तक गोकुलपुरी वगैरह से होते हुए हर तरफ टेंशन है, आगजनी का माहौल है। मैं आज GTB हॉस्पिटल गया था, वहाँ के मेडिकल सुपरिटेंडेंट ने बताया कि उनके पास अब कल रात 11:30 बजे तक 189 पेशेंट्स आ चुके थे और उसमें मैक्सिमम पेशेंट्स यंग एज के थे, 18 से 40 साल की उम्र के, और 60 से 70% जो मरीज थे वो गनशॉट के विक्टिम्स थे। ये ज़रूर कहा गया है कि एक प्रोटेस्ट की साइड पर औरतों को घेर लिया था कुछ गुंडों ने, लेकिन उसके बाद दिल्ली पुलिस ने उनको निकाल लिया था, ये भी बात है, लेकिन कितनी उसमें से औरतें निकली कितनी नहीं, बहुत सारे लोग अभी तक लापता है, मर्द भी औरत भी। तो मुमकिन है कुछ उनमें से सेफ जगह पर पहुँच गए हों और मुमकिन है ये जो आप जिन्हें वाली बात कह रहे हो खुदा ना खास्ता वो भी सच हो सकती है। मुझे बिल्कुल ऐसा नहीं लगता जो केजरीवाल ने जो अपील करी है शांति के लिए या जो राजघाट में मौन व्रत रखा, दैट इज़ जस्ट फॉर ऑप्टिक्स। आई डोंट थिंक ही हैज़ फुलफिल्ड हिज रोल एज द चीफ मिनिस्टर। आई अंडरस्टैंड दिल्ली पुलिस इज़ नॉट आंसरेबल टू दिल्ली गवर्नमेंट, बट देर इज़ अ लॉट विच अ चीफ मिनिस्टर कैन डू, पर्टिकुलरली अ चीफ मिनिस्टर इन टू हिज थर्ड टर्म। अगर वो कुछ नहीं होता, एक शांति मार्च भी अपने सारे MLAs को लेके नॉर्थ ईस्ट दिल्ली में निकालते और अपने फॉलोअर्स के साथ, तो ये दंगा खुद ब खुद रुक जाता।